هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وأسلم وأصلي على رسوله الكريم، أما بعد. محترم ومعزز سامعين الكرام، ابن باز رحمة الله عليه كتاب دروس المهمة لعامة الأمة کا یہ پانچوہ درس آپ کی خدمت میں حاضر کرنے کی خدمت اور شرف حاصل کر رہے ہیں، جس کا موضوع ہے احسان. احسان اسلام کے ارکان میں پانچواں رکن ہے، اور احسان کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرے بندہ گویا کہ اللہ تعالیٰ اسے دیکھ رہا ہے، گویا کہ وہ اللہ تعالیٰ کو دیکھ رہا ہے، اور اگر ایسا ممکن نہ ہو تو یہ گمان کرے کہ وہ اللہ تعالیٰ اسے دیکھ رہا ہے. احسان دین کا سب سے اعلیٰ اور ارفع مرتبہ ہے. دین کے تین مرتبے ہیں، سب سے پہلا مرتبہ اور سب سے بلند اور بالا مرتبہ احسان کا ہے، پھر ایمان کا ہے، اور پھر اسلام کا ہے، جس کی وضاحت حدیث جبریل کے اندر موجود ہے. انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، اخبرنی عن الاسلام، ہمیں اسلام کے بارے میں بتائیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اسلام یہ ہے کہ تم اس بات کی گواہی دو کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، اور نماز کو قائم کرو، زکاة کو ادا کرو، رمضان کے روزے رکھو، حج بیت اللہ کرو اگر استطاعت ہے تو. پھر جبریل علیہ السلام نے فرمایا، اخبرنی عن الایمان، کہ مجھے ایمان کے بارے میں بتلائیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان تؤمن باللہ وملائکته وکتبه ورسله والیوم الآخر، کہ تم اللہ پر ایمان لاؤ، اللہ کے فرشتوں پر ایمان لاؤ، اللہ کی کتابوں پر ایمان لاؤ، اللہ کے رسولوں پر ایمان لاؤ، اور اللہ کے فرشتوں پر، اللہ کی کتابوں پر، اللہ کے رسولوں پر، آخرت کے دن پر، اور تقدیر پر، چاہے وہ اچھی ہو یا بھلی ہو، اچھی ہو یا بری ہو. پھر جبریل نے کہا، اخبرنی عن الاحسان، احسان کے بارے میں بتلائیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، احسان یہ ہے کہ تم اللہ کی عبادت کرو گویا کہ تم اسے دیکھ رہے ہو. فَإِن لَمْ تَكُن تَرَاهُ فَإِنَّهُ يَرَاكَ، اور اگر ایسا ناممکن ہو تو یہ گمان کرو کہ وہ تمہیں دیکھ رہا ہے. تو معلوم ہوا کہ ہمارا دین تین مراتب پر ہے، پہلا مرتبہ اسلام، دوسرا مرتبہ ایمان، اور تیسرا مرتبہ احسان کا ہے. اور احسان سب سے دین کا سب سے اعلیٰ اور ارفع مرتبہ ہے، اور کسی کے لیے بھی ممکن نہیں کہ وہ اس مرتبے کو پہنچے یہاں تک کہ اس کا اسلام مکمل ہو اور ایمان مکمل ہو. اسی لیے اہل علم نے کہا ہے، ہر نیکی کرنے والا مؤمن اور مسلم ہے، ہر محسن احسان کرنے والا مؤمن اور مسلم ہے، کیونکہ وہ احسان کے اعلیٰ درجے کو پہنچ گیا ہے، ایمان کو مکمل اور اسلام کو مکمل کرنے کے بعد. لیکن ہر مومن محسن نہیں ہوتا ہے، کیونکہ وہ ایمان کے درجے کو نہیں پہنچا ہے، تو احسان کے درجے کو کیسے پہنچ جائے گا؟ لہذا معلوم ہوا کہ احسان کا درجہ سب سے اعلیٰ اور ارفع ہے. اور احسان لغت میں کہتے ہیں مضبوطی کو، اتقان کو، اور عمل کو مکمل اور اچھے انداز میں پیش کرنے کو، یہاں تک کہ اس کا عمل اعلیٰ رتبے کو پہنچ جائے.
اور اس کا ایک رکن ہے، جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، احسان کا ایک رکن ہے کہ تم اللہ کی عبادت کرو گویا وہ تمہیں، گویا تم اسے دیکھ رہے ہو، اور اگر ایسا نہ ہو تو یہ گمان کرو کہ وہ تمہیں دیکھ رہا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ کی عبادت ہے احسان کرنا، اور اس کے ذریعے تقرب حاصل کرنا۔ اس لیے انسان کو اچھے سے اچھے انداز میں عبادت کرنا چاہیے۔ اللہ سبحانہ وتعالی نے بہت تعریف کی ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، ان اللہ مع الذین اتقوا والذین هم محسنون، بے شک جو لوگ تقوی اختیار کیے اور جن لوگوں نے احسان کیا اللہ تعالیٰ ان کے ساتھ ہے۔ اور دوسری جگہ فرماتے ہیں، بے شک وان اللہ لمع المحسنین، یقینی معنوں میں اللہ تعالیٰ احسان کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ اور وہ شخص کامیاب ہو گیا اللہ تعالیٰ کی محبت کے ذریعے، اللہ تعالیٰ اس سے محبت کرتا ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، ان اللہ یحب المحسنین، بے شک اللہ تعالیٰ احسان کرنے والے کو پسند کرتا ہے۔ اسی طریقے سے احسان کرنے والا بڑے عظیم ثواب کا مستحق ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، للذین احسن الحسنى وزیادہ، جن لوگوں نے احسان کیا ان کے لیے احسان ہے، اور اللہ تعالیٰ کے چہرے کا دیدار ہے۔ لہذا جس شخص نے احسان کیا اللہ تعالیٰ اس کو احسان کرتے ہیں، اس کے اوپر احسان کرتے ہیں عظیم اجر اور ثواب کے ذریعے، اور عظیم اور اعلی مقام اور مرتبے کو عطا کر کے قیامت کے دن۔ لہذا ہر ایک کو چاہیے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی ہر عبادت کو اچھے سے اچھے اور مکمل انداز میں پیش کرے، جس طریقے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے اور صحابہ کرام نے ہم تک نقل کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ کی عبادت احسان کے ساتھ اور اچھے اور مکمل انداز میں پیش کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔